नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामईन गिरामी, आज हमारा मौजू है ख्वाब में फ़ौत शुदगान से मिलना। इंसान जो है वो दो चीज़ों का मजमुआ है, एक इसका जिस्म और दूसरा उसकी रूह। जहाँ ये दोनों आपस में टकराते हैं, एक दूसरे से मुआफ़िकत करते हैं, वहाँ ये एक दूसरे से कशमकश भी करते हैं। बाज़ औक़ात जिस्मानी ख्वाहिशात रूह पर गालिब आ जाती हैं और बाज़ औक़ात रूहानी कैफ़ियत जिस्म पर गालिब आ जाती हैं। आम तौर पर ज़्यादातर ये देखा सुना जाता है और कहा भी जाता है कि जिस तरह की हालत में आप अपने फ़ौत शुदगान रिश्तेदारों को, वालिदैन को, या जो भी आपके वफ़ात पा चुके हैं उनको देखें तो ऐसा होता है। यानी अगर आप उन्हें देख रहे हैं कि वो रो रहे हैं या वो किसी मुसीबत में हैं या लिबास गंदा नज़र आ रहा है या उनका खुलिया बहुत गंदा है, तो फिर सदका खैरात करना, उनके लिए दुआ करना ये है। और अगर आप उन्हें खुश देखते हैं, यानी अच्छे लिबास में, अच्छी हालत में, अच्छे तरीके से वो आपसे मिल रहे हैं, तो ये किस चीज़ की अलामत है कि वो खुश हैं। तो फिर भी उनके लिए दुआए खैर करना, सदका खैरात करना, ये पीछे आप पर होना चाहिए। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अगर किसी को बुरी हालत में देख लें तो वो उसको बिलखुसूस, अगर वो उसके मुखालिफ रहे हों, यानी ज़िंदगी में अगर उनका इख्तलाफ रहा हो किसी भी वजह से, वो उस बात को बहुत उछालते हैं फिर कि हमने फ़लाँ को ख्वाब में इस हालत में देखा और वो ऐसे था, वो ऐसे था। ये तरीक़ाकार गलत है। जब जो इंसान, हाँ वो मर्द है हाँ वो औरत है, वफ़ात पा जाए तो उसके बारे में बात करना, उसकी चुगली करना या उससे रिलेटेड कोई ऐसी बात करना कि दूसरों के दिल में उसके ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा हो या कोई ऐसी सोच आ जाए कि वो ऐसा था हमारे सामने तो वो ऐसा था, ये काम गलत है। जिस हालत में आपको इंसान मिले, अगर वो अच्छी हालत में है तब भी उसको ज़ाहिर ना करें, और अगर वो बुरी हालत में है तो उसके लिए बेहतरीन कोशिश क्या है, सदका खैरात करना, दुआ करना। क्योंकि जब हम किसी को बुरी हालत में देखते हैं तो हम अपना जो माइंड जो हमारा होता है उसके साथ जो शैतान इंसान के दिमाग में वसवसे डालता है वो सबसे ज़्यादा होते हैं। वो क्या होते हैं? वो यही होते हैं कि ये तो ऐसे था, ये तो मर के भी इस हालत में है, इसको मर के भी सुकून नहीं मिल रहा। और वो फिर इंसान को उकसाता है कि उन लोगों उसकी बात को उछाले, बहुत से लोगों के दरमियान बैठ के उसको ज़ाहिर करे। ये क्या है? ये एक शैतानी फितना है। अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमें इस फितने से महफूज रखे। हमारे चाहे रिश्तेदार हैं, वालिदैन हैं, बहन भाई हैं, जो भी हमारे अजीज़ व क़रीब फ़ौत हो जाते हैं, तो हाँ वो हमें अच्छी हालत में नज़र आए, हाँ वो हमें बुरी हालत में नज़र आए, हमें क्या करना चाहिए कि हमें खामोशी से अच्छा काम कर देना चाहिए। और वो अच्छा काम क्या है? किसी गरीब की मदद कर देना, किसी मुस्तहिक की मदद कर देना, सदका कर देना, खैरात कर देना, दुआ कर देना। अच्छे हाल हों चाहे बुरे हाल हों, दोनों सूरतों में हमारे ऊपर ये फ़र्ज़ है कि हम बजाय उनके राज़ों को खोलने के, उनके लोगों के सामने अयां करने की बजाय उसको खामोशी से एक साइड पे करें। अगर वो बुरी हालत में है तो अल्लाह से पनाह मांगें और ये दुआ करें कि या अल्लाह इनको इस हाल से महफूज रख। अगर वो अच्छी हालत में देखें तो तब भी उनके लिए ये दुआ करके या अल्लाह इनको ता क़यामत ऐसे ही रख, खुशहाली में रख, ये हंसते मुस्कुराते ही नज़र आए हमें। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो इंसान फ़ौत हो जाए तो उसके बारे में बात करते हैं, ये तो ऐसा था, ये ऐसा था, और इसने तो जाना ही कब्र में, जहन्नम में है। हम इस बात का फ़ैसला भी नहीं कर सकते कि हम जन्नत में जा रहे हैं, हम जहन्नम में जा रहे हैं। क्यों? ये वो मामलात हैं जिनका सही मुकाम, सही पता अल्लाह को मालूम है।
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک طائفہ تھی، وہ مکہ سے واپس آ رہی تھی، تو رستے میں اس نے دیکھا کہ ایک بلی کا بچہ، وہ پیاس سے نڈھال تھا۔ بعض روایات میں بلی کا بچہ، بعض روایات میں وہ کتے کا بچہ تھا۔ تو اس نے گزرتے گزرتے جب دیکھا کہ یہ تو گرمی ہے اور پیاس سے اس کی زبان باہر آ رہی ہے، تو اس نے کیا کیا کہ اس نے اپنے جوتے کو اتارا، اپنے دوپٹے کے ساتھ باندھا اور اسے کنویں میں کیا، اور جوتے میں پانی ڈال کر اس نے اس جانور کے آگے رکھا اور اس کو پلایا۔ 2-3 دفعہ اس نے یہ کام کیا، اور پانی پلانے کے بعد وہ چلی گئی۔ جب وہ فوت ہوئی تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے نبی نے جب کہا نا کہ اس کا جنازہ پڑھا جائے گا بانا، تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے نبی وہ تو ایک طائفہ تھی، ناچنے والی تھی، ہم کیوں اس کا جنازہ پڑھیں؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ صحابہ کرام سے کہا کہ ہم لوگ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ ایک زانی بدکار بھی آ جائے ہمارے پاس، ہم اس کے بارے میں بھی یہ بات نہیں کہہ سکتے کہ یہ جنت میں جائے گا یا جہنم میں۔ پھر اللہ کے نبی نے اس عورت کا واقعہ بیان کیا کہ وہ طائفہ تھی، لیکن دیکھو اس نے ایک پیاسے جانور کو پانی پلایا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی اتنی سی نیکی میں اس کو جنت میں داخل کر دیا۔ بہت سے لوگ ہیں جو کہتے ہیں یہ تو ساری زندگی اس نے نماز نہیں پڑھی، مر گیا تو اس نے تو جانا ہی آگ میں ہے، جبکہ ہم اس کا ظاہر دیکھ رہے ہیں، ہم اس کا باطن نہیں دیکھ رہے کہ اس کے اندر نیت کیا تھی، اس کی سوچ کیا تھی۔ ظاہر چیز کو دیکھ کر اس پہ جانا، اس پہ تبصرہ کرنا، یہ غلط ہے۔ اب ایک انسان ہے جو 5 وقت کا نمازی ہے، پرہیزگار ہے، ہر کام سنت رسول کے مطابق، قرآن کے مطابق کر رہا ہے، لوگ اس کے بارے میں یہ ذہن بنا لیتے ہیں جب وہ مرے گا یہ تو جنتی ہے، یہ تو نیک ہی بڑا تھا۔ آیا لوگ یہ جانتے ہیں کہ وہ دکھاوا کرتا تھا یا وہ اپنی واہ واہ کروانے کے لیے یہ کام کرتا تھا؟ یہ وہ تمام باتیں جو ہیں یہ وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ سب سے بہتر جانتے ہیں۔ ہم انسان یہ فیصلہ کرنے کا حق نہیں رکھتے کہ یہ فلاں برا فوت ہوا ہے تو اس نے تو جانا ہی آگ میں ہے، یہ فلاں اچھا فوت ہوا ہے تو یہ جنت میں جائے گا۔ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے جنت میں کون سے اعمال لے کے جا رہے ہیں اور جہنم میں کون سے اعمال لے کے جا رہے ہیں۔ بعض حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ جب قیامت کے دن جب جہنم میں بہت سے لوگ ایسے بھی دکھائے جائیں گے جو دنیا میں تو نمازیں پڑھتے تھے، قرآن پڑھتے تھے، بڑے تہجد گزار اور مولوی ٹائپ تھے، وہ جہنم میں نظر آئیں گے۔ تو جب ان سے پوچھا جائے گا کہ یہ تو دنیا پہ بہت نیک تھے، یہ آگ میں کیوں چلے گئے؟ تو کہا جائے گا کہ یہ لوگوں کو تو نصیحت کرتے تھے، دکھاوا کرتے تھے کہ ہم نماز پڑھ کے آ رہے ہیں، ہم حاجی صاحب ہیں، ہم فلاں، لیکن خود یہ دکھاوے کا عمل کرتے تھے، نیت سوچ مخلص نہیں، لیکن دنیا کو دکھانے کے لیے وہ اپنا حلیہ ایسے رکھتے تھے، اپنا طرز زندگی ایسا گزارتے تھے۔ آج وہ کہاں ہیں؟ آگ میں ہیں۔ تو کوئی فوت ہو جائے تو اس پہ یہ تبصرہ کرنا شروع کر دینا کہ یہ تو بڑا نیک تھا، یہ تو جنت میں جائے گا، یا یہ تو بہت برا تھا، اس کا ٹھکانہ ہی آگ ہے۔ ایسے فیصلے ہم نہیں کر سکتے اور نہ ہی ہمیں ایسی باتیں کرنی چاہیے۔ اگر ہمیں اپنے عزیز و اقارب جو فوت ہو چکے ہیں اچھی حالت میں ملیں، ہاں بری حالت میں ملیں، دونوں صورتوں میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ان کے لیے دعائے خیر کرنی چاہیے۔ اگر وہ بری حالت میں ہو تو شیطان کے شر سے، اس کے فتنے سے پناہ مانگنی چاہیے، اور اگر وہ اچھی حالت میں ہو تو ان کے لیے مزید دعا کرنی چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم اس کی بات کو، اس خواب کو ہم گھمائیں، ہر ایک کے سامنے پیش کریں۔ یہ بھی طریقہ ٹھیک نہیں ہے۔ ہاں بعض اوقات بہت سے لوگ ایسے ہیں جو پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہمارا فلاں تو اتنا اچھا تھا اور ہمیں خواب میں وہ ایسے ملا ہے، تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ بہترین حل ہے صدقہ کر دیں، اس کے نام کی کوئی ایسی جگہ یا کوئی ایسا غریب مسکین ہو جس کو ضرورت ہو اور جو واقعی حقدار ہو، اس کو راشن دے دیں، اس کی مدد کر دیں۔ یہ وہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں جو ہمارے فوت شدگان کی حالت بہتر کرنے کے لیے، ان سے عذاب ٹالنے کے لیے، انہیں سکون دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بتائی ہیں۔ تو بجائے اس کے کہ ان کو پھیلانا
ان کا شور مچانا کہ ہمارے فوت شدگان ان حالات میں ہیں، ایسا کرنے سے بہتر یہ ہے کہ خاموشی سے صدقہ کر دیا جائے، دعا کر دی جائے، اجر والا کام کیا جائے۔ اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسے فتنوں سے دور رکھے، شیطان کی پناہ مانگنی چاہیے، اور جو فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے دعائے خیر کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔